زبور تیسرا. اے خداوند، میرے ستانے والے کتنے بڑھ گئے! وہ جو میرے خلاف اٹھتے ہیں بہت ہیں. بہت سے میری جان کے بارے میں کہتے ہیں کہ خدا کی طرف سے اس کی کمک نہ ہوگی، لیکن تو اے خداوند ہر طرف میری سپر ہے، میرا فخر اور سرفراز کرنے والا. میں بلند آواز سے خداوند کے حضور فریاد کرتا ہوں، اور وہ اپنے کوہ مقدس پر سے مجھے جواب دیتا ہے. میں لیٹ کر سو گیا، میں جاگ اٹھا، کیونکہ خداوند مجھے سنبھالتا ہے. میں ان 10,000 آدمیوں سے نہیں ڈرنے کا جو گردا گرد میرے خلاف صف بستا ہیں. اٹھ اے خداوند، اے میرے خدا، مجھے بچا لے، کیونکہ تو نے میرے سب دشمنوں کو جبڑے پر مارا ہے. تو نے شریروں کے دانت توڑ ڈالے ہیں. نجات خداوند کی طرف سے ہے. تیرے لوگوں پر تیری برکت ہو.